إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حضرات، دنیا میں جتنے انسان ہیں ان کے سامنے دو راستے ہیں، اور انہی راستوں کے حساب سے دو منزلیں بھی ہیں۔ ایک راستہ ایمان کا ہے، جس کی آخری منزل جنت ہے، اور ایک راستہ کفر کا ہے، جس کی آخری منزل جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد دونوں راستے متعین کر دیے، دونوں کی نشاندہی کر دی، اور بتا دیا گیا کہ ایمان کا راستہ ہے جو تم کو جنت تک پہنچانے والا ہے، اور یہ کفر کا راستہ ہے جو تم کو جہنم تک پہنچانے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حفت الجنت بالمکاره وحفت النار بالشہوات، جنت کو مکارہ سے گھیر دیا گیا ہے۔ مکارہ ناپسندیدہ چیزیں، جنت میں جو لے جانے والے اعمال ہیں وہ انسان کے دل پر گراں گزرتے ہیں، ان کو انجام دینا انسان کے لیے مشکل ہوتا، اسی لیے مکارہ کہا گیا۔ وحفت النار بالشہوات، اور جہنم کو شہوات سے گھیر دیا گیا، خواہشات نفسانی، انسان جو چاہے کرے۔ گویا کہ جہنم میں انسان اپنے خواہشات کی بنیاد پر چلے جاتا، اور جنت والا عمل کرنے کے لیے انسان کو محنت اور مشقت اٹھانی پڑتی ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے جو دعا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو سکھلائی ہے اور جو ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں اور ہمارا عقیدہ ہے کہ اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. سورہ فاتحہ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی فرما. یہ صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم, یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تو نے اپنا انعام کیا ہے. اللہ کا انعام کس پر ہے؟ اللہ کا انعام نبیوں پر ہے, صدیقین پر ہے, شہداء پر ہے, صالحین پر ہے. اور ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں ایسے راستے سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اے اللہ ہمیں ان راستوں سے بچا جن پر تیرا غضب نازل ہوا. اور جو گمراہ ہو گئے یعنی یہود و نصارہ کی ڈگر, ہمیں ان سے بچا لے. تو ہر نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی فرمائے.